Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Surah Muhammad ruku nomor 2 karenge. Bismillahirrahmanirrahim. Inna beshak Allah yudkhilu wa dakhil karega alladhina un logon ko jo آمنو ایمان لائے وعملو اور انہوں نے عمل کیے الصالحاتی نیک جناتن باغات میں تجری بہتی ہیں من تحتیہ ان کے نیچے سے الانہارو نہریں والذین اور وہ جنہوں نے کفرو کفر کیا یتمتعونا وہ فائدہ اٹھاتے ہیں ویأکلونا اور وہ کھاتے ہیں کما جیسا کہ تأکلو کھاتے ہیں الانعامو جانور والنارو اور آگ مثوان ٹھکانا ہے لہم ان کا وکأیجن اور کتنی ہی من قریتن بستیاں ہیا وہ اشدو زیادہ شدید تھیں قوتن قوت میں من قریتی کا آپ کی بستی سے اللتی مجس نے اخرجت کا نکال دیا آپ کو اہلکناہم ہلاک کیا ہم نے انہیں فلا پس نہ تھا ناصرہ کوئی مدد کرنے والا لہم ان کے لیے افمن کیا بھلا جو کانا ہو علی بینۃن اوپر ایک واضح دلیل کے من ربی ہی اپنے رب کی طرف سے کمن مانن اس کے ہو سکتا ہے جو زینا مزین کر دیے گئے ہوں لہو اس کے لیے سوء برے عملی ہی عمل اس کے واتبعو اور انہوں نے پیروی کی احواءہم اپنی خواہشات کی مثلو مثال الجنتی اس جنت کی اللتی وہ جو وعدہ وعدہ کیے گئے المتقون متقی لوگ فیہا اس میں انہارن نہریں ہیں مما ان پانی کی غیری نا آسن ان بدلنے والی و انہارن اور نہریں ہیں من لبن ان دودھ کی لم نا یتغیر تبدیل ہوگا طعمہ مزہ جس کا و انہارن اور نہریں ہیں من خمرن شراب کی لذت ان باعث لذت ہیں لشاربینا پینے والوں کے لیے و انہار اور نہریں ہیں من عسل شہد کی مصفن خوب صاف کیا ہوا ولہم اور ان کے لیے ہیں فیہا اس میں من کل ہر قسم کے الثمرات پھل و مغفرت اور بخشش من ربہم ان کے رب کی طرف سے کمن مانن اس کے ہو سکتا ہے جو ہوا وہ خالدن ہمیشہ رہنے والا ہے فی الناری آگ میں وسقو اور وہ پلائے جائیں گے ما ان پانی حمیمن کھولتا ہوا فقطع تو وہ کاٹ دے گا امعاءہم آنتے ان کی ومنہم اور ان میں سے کچھ وہ ہیں من جو یستمعو غور سے سنتے ہیں الیکا آپ کو حتی یہاں تک کہ اذا جب خرجو وہ نکلتے ہیں من عندک آپ کے پاس سے قالو وہ کہتے ہیں للذین ان لوگوں سے جو اوتو دیے گئے العلم علم ماذا کیا کچھ قالا اس نے کہا تھا آنفن ابھی اولئک یہی وہ لوگ ہیں الذین جو طبع مہر لگا دی اللہ اللہ نے علی قلوبہم ان کے دلوں پر واتبعوا اور انہوں نے پیروی کی احواءہم اپنی خواہشات کی والذین اور وہ جنہوں نے اہتدوا ہدایت پائی زیادہ ہم اس نے زیادہ کیا انہیں ہدن ہدایت میں
وآتاهم اور اس نے دیا انہیں تقواہم تقوا ان کا فہل تو نہیں ينظرونا وہ انتظار کرتے الا مگر الساعة قیامت کا ان کے تأتیہم وہ آ جائے ان کے پاس بغتتن اچانک فقد تو تحقیق جاء آ چکیں اشراطها علامات اس کی فأنا تو کہاں سے ہوگی لهم ان کے لیے اذا جب جاءتهم آ جائے گی ان کے پاس ذکرهم نصیحت ان کی فعلم تو جان لیجئے انه بے شک وہ لا نہیں الہ کوئی الہ الا مگر اللہ اللہ واستغفر اور بخشش مانگیے لذنبک اپنے قصور کے لیے وللمؤمنین اور مومن مردوں کے لیے والمؤمنات اور مومن عورتوں کے لیے واللہ اور اللہ یعلم وہ جانتا ہے متقلبکم چلنا پھرنا تمہارا ومثواکم اور ٹھکانا تمہارا رکوع نمبر 2 مکمل ہوا سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ